वो है ट्रांसमिशन ऑफ लाइट सिग्नल्स थ्रू ऑप्टिकल फाइबर, कि किस तरह से हम ऑप्टिकल फाइबर में लाइट सिग्नल्स को एक जगह से दूसरी जगह पे ट्रांसमिट करते हैं, उनको ट्रांसफ़र करते हैं। तो विजिबल जो रीजन है हमारे पास, जो विजिबल लाइट है, उसकी फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है रेडियो वेव्स के। तो रेडियो वेव्स जो है वो उनको ज़्यादा दूर तक पहुंचाने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता। ज़्यादा दूर तक डिस्टेंट प्लेसेस तक, फार ऑफ प्लेसेस तक जाने के लिए हम जो है वो माइक्रोवेव्स का इस्तेमाल करते हैं। तो ऑप्टिकल फाइबर जो है वो एक ऐसी वायर है, एक ऐसा चैनल है, जो है वो एक ऐसी वायर है जिसमें लाइट सिग्नल को यूज़ करते हुए जो हमारे पास जो सिग्नल्स हैं उनको लाइट को यूज़ करते सिग्नल्स को हम एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करवाते हैं। तो जो ऑप्टिकल फाइबर है इसमें दो जो हैं वो हाई क्वालिटी ग्लास के स्ट्रैंड्स होते हैं। एक इसका आउटर ऐसा होता है और एक इसका इनर ऐसा होता है। दोनों को डिस्कस करते हैं। अगर यहाँ पे आप देखें तो ये एक ऑप्टिकल फाइबर का, यहाँ पे आपको एक ऑप्टिकल फाइबर का जो स्ट्रक्चर है वो आपको यहाँ पे दिखाया गया है। तो इसका जो एक बाहर जो अंदर वाला हिस्सा है, ठीक है, वो कोर कहलाता है, और ये जो इसकी आउटर कवरिंग है ये क्लैडिंग कहलाती है। अब यहाँ पे जो लाइट सिग्नल्स हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह जब भेजा जाता है तो यहाँ पे एक प्रोसेस है जिसे हम टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहते हैं, उसका यूज़ किया जाता है। और बहुत सारे जो फाइबर हैं, ग्लास फाइबर्स हैं, उनको जोड़ा जाता है तो एक बड़ी सी तार यानी बड़ी सी ऑप्टिकल फाइबर बनती है जिसे हम ऑप्टिकल फाइबर कहते हैं। हम ये जो ऑप्टिकल फाइबर की वायर है ये एक शहर से दूसरे शहर, एक मुल्क से दूसरे मुल्क और एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट तक फैली हुई है। और इन में चूँकि जो सिग्नल्स हैं वो इन द फॉर्म ऑफ लाइट ट्रैवल करते हैं, तो लाइट की स्पीड जो है वो बहुत ज़्यादा होती है। इसी वजह से विद इन अ सेकेंड यानी एक एक सेकंड की ताख़ीर किए बगैर भी हमारी जो डाटा है, जो हमारा सिग्नल है, वो एक शहर से दूसरे शहर या एक मुल्क से दूसरे मुल्क तक जो है वो पहुंच जाता है। इसमें जो है वो लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स रखा जाता है। जो है वो जो कोर है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है ना वो कम से कम रखा जाता है। और ये जो ऑप्टिकल फाइबर की वायर है ये इंसान के जो बाल है यानी ह्यूमन हेयर जो है वो उस जितनी एक तार होती है उसमें से ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का प्रोसेस करवा के लाइट सिग्नल्स को जो है वो ट्रांसफ़र किया जाता है। अब ये अगर जो है अब ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का प्रोसेस कैसे हो रहा होता है, यहाँ पे अगर आप देखें तो अगर हम लाइट को इस एंगल पे इंसिडेंट कराएं कि वो उस ऑप्टिकल फाइबर के अंदर ही रिफ्लेक्ट होती रहे, उससे बाहर ना आए। अब वो कैसे होगा, यहाँ से देखें, अगर आप ये पहली जो रे ऑफ लाइट है वो इस मीडियम से यानी ये जो कोर है इसके में से बाहर अगर निकल जाए यानी रिफ्रैक्ट हो जाए तो वो इसमें से जब बाहर निकल जाएगी तो यहाँ पे सारी की सारी जो एनर्जी है वो लॉस हो जाती है और सिग्नल हमारा ट्रैवल नहीं कर पाएगा। लेकिन फिर हम इससे ये जो लाइट सिग्नल है इसको कुछ थोड़े से और एंगल पे इंसिडेंट कराते हैं तो अगर आप यहाँ पे देखें तो फिर भी ये एनर्जी लॉस्ट हो गई है। लेकिन एक ऐसे एंगल पे इंसिडेंट अगर लाइट को कराएं, एक ख़ास एंगल होता है जिसे हम क्रिटिकल एंगल कहते हैं। अगर हम हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंस यानी हम लाइट को इस एंगल पे इंसिडेंट कराएं, उस क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा के एंगल पे इंसिडेंट कराएं, तो फिर क्या होता है कि वो जो रे ऑफ लाइट है वो उसी मीडियम के अंदर यानी ये जो ऑप्टिकल फाइबर है इसी के अंदर ये रिफ्लेक्ट होती चली जाती है, ये मीडियम से बाहर नहीं निकलती। तो अंदर यानी उसकी ये जो कोर है, ये जो अंदर इस ऑप्टिकल फाइबर है इसी के अंदर ही रिफ्लेक्ट, ये देखें ये रेज ऑफ लाइट ये नीचे रिफ्लेक्ट हो गई है, ये रे ऑफ लाइट यहाँ पे टकराई इसी के अंदर ही, तो ये इसी के उस मीडियम के अंदर ही रिफ्लेक्ट होती रहती है। इसे हम टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का प्रोसेस कहते हैं। तो इसमें ये होता है कि हम ज़्यादा से दूर तक का जो फार ऑफ प्लेसेस हैं वहाँ तक भी हम इस
آپٹیکل فائبر کے ذریعے ہم اپنے سگنل کو سینڈ کر سکتے ہیں. اب وہ سگنل ہمارا ڈیٹا کی فارم میں ہو سکتا ہے, ہماری آواز کی شکل میں ہو سکتا ہے, وہ ہمارے پکچرز کی شکل میں, یعنی جس فارم میں ہم اسے بھیجیں گے وہ اس فارم میں لائٹ کی فارم میں کنورٹ کر کے تو ہم اسے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ ٹریول کروا سکتے ہیں. تو وائر سے یہ جو ٹوٹل انٹرنل ریفلیکشن جو عام وائر ہے اس میں ٹوٹل انٹرنل ریفلیکشن نہیں ہوتی, لیکن آپٹیکل فائبر میں ٹوٹل انٹرنل ریفلیکشن سے کام لیا جاتا ہے. اور لائٹ جو ہے وہ اسپیڈ آف لائٹ سے ڈیٹا کو سگنل کو ٹریول کرایا جاتا ہے, اور اسپیڈ آف لائٹ جو ہے وہ بہت زیادہ تیز اسپیڈ ہوتی ہے. اس کی وجہ سے جو انٹرنیٹ ہے اس کی اسپیڈ بھی بہت زیادہ تیز ہوتی ہے, اور ڈیٹا جو ہے وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ انتہائی تیزی سے ٹرانسفر ہو سکتا ہے. تو دو طرح کے آپٹیکل فائبر ہیں, ایک جو ہے وہ سنگل موڈ ہے اور ایک ملٹی موڈ ہے. اب یہ جو آپٹیکل جو ملٹی موڈ کیبل ہوتی ہے یہ 10 ٹائمز تھکر ہوتی ہے سنگل موڈ کیبل سے, اور اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ لائٹ بیم جو ہے وہ ڈفرینٹ پارٹس سے جو ٹریول کرے گی, اور ملٹیپل موڈ کیبلز جو ہیں وہ شارٹ ڈسٹنسز کے لیے یوز کی جاتی ہیں, جبکہ جو سنگل موڈ کیبل ہے وہ لانگ ڈسٹنسز تک اگر ہم نے ڈیٹا کو سگنلز کو ٹریول کرانا ہے تو اس کے لیے جو ہے وہ یوز کی جاتی ہے سنگل موڈ کیبل. اور جو ملٹی موڈ کیبل ہے وہ شارٹیسٹ ڈسٹنس کے لیے یوز کی جاتی ہے, کیونکہ وہ زیادہ تھکر ہوتی ہے اور اس میں جو سگنلز ہیں وہ ان کو پاتھ زیادہ ملتا ہے ٹریول کرنے کے لیے. تو یہ آپ کا ایک لانگ ٹاپک تھا, ٹرانسمیشن آف لائٹ سگنلز تھرو آپٹیکل فائبرز. اب نیکسٹ جو ٹاپک آپ کے سلیبس میں اسمارٹ سلیبس میں انکلوڈڈ ہے وہ ہے آپ کے پاس پیج نمبر 169 کے اوپر ہے, انٹرنیٹ. انٹرنیٹ از دا نیٹ ورک آف دا نیٹ ورکس. سادہ سی زبان میں اگر ڈیفینیشن کریں یعنی مختلف نیٹ ورک ہیں ان کا نیٹ ورک جو ہے وہ انٹرنیٹ کہلاتا ہے. تو دنیا جو ہے وہ اب گلوبل ولیج بن چکی ہے, بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ پہلے مطلب دنیا جو ہے وہ سمٹ چکی ہے, تو اسی انٹرنیٹ کی وجہ سے بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ آج کل آسان ہو چکی ہیں. تو انٹرنیٹ جو ہے وہ ڈیفینیشن تو اس کی یہی ہے کہ انٹرنیٹ از دا نیٹ ورک آف دا نیٹ ورک. اور اس کے بعد جو ہے وہ انٹرنیٹ کی جو سروسز ہے اس میں کیا کیا انکلوڈڈ ہے. ویب براؤزنگ, یعنی ہم کسی بھی ویب سائٹ کو وزٹ کر سکتے ہیں اپنے ویب براؤزر کی مدد سے. اور اس کے بعد ہے ای میل. دوسرا جو مین انٹرنیٹ کا مقصد تھا وہ ای میلز کو ریسیو کرنا, یعنی کمیونیکیشن پرپس کے لیے اس کا یوز ہوتا تھا. نیکسٹ آپ کا ٹاپک ہے اسی میں ہی براؤزر. براؤزر ایک ایسی اپلیکیشن ہے جو کہ ونڈو کو ویب کے ساتھ کنیکٹ کرتی ہے, یعنی ہم اپنا جو انفارمیشن حاصل کرنی ہے انٹرنیٹ سے وہ ہم کس میں جو ہے وہ سرچ کرتے ہیں, وہ ہم براؤزرز میں سرچ کرتے ہیں. مختلف براؤزر قسم کے مختلف جو ہے وہ براؤزر آپ کے سامنے شو ہو رہے ہیں. انٹرنیٹ ایکسپلورر ہے, اوپیرا ہے, سفاری, گوگل کروم, ٹھیک ہے جی. تو یہ ہم کچھ بھی چیز جو ہے وہ یہاں ان براؤزر سے سرچ کر سکتے ہیں. اور دوسرا جو مین انٹرنیٹ کا مقصد تھا وہ تھا الیکٹرانک میل, یعنی جسے ہم ای میل کہتے ہیں. تو ای میل جو ہے وہ ایک ویری فاسٹ وے آف بہت زیادہ فاسٹ وے آف ریسیونگ اینڈ سینڈنگ جو ہے وہ میسیجز ہے. انفارمیشن کو بڑی تیزی سے ریسیو بھی کیا جا سکتا ہے اور سینڈ بھی کیا جا سکتا ہے. اس کے جو ہے وہ ایڈوانٹیجز کیا کیا ہیں. سب سے پہلے تو ہے فاسٹ کمیونیکیشن. ہم کسی بھی دنیا کے حصے میں فوری طور پہ کوئی میسیج یا انفارمیشن کو کنوے کر سکتے ہیں, کاسٹ فری, کوئی پیسے نہیں لگتے. تو اس کے لیے جو ہے وہ بالکل فری آف کاسٹ سروس ہے ہمارے پاس. سمپل ٹو یوز ہے, صرف آپ نے اکاؤنٹ اپنا سیٹ اپ کرنا ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ اسے آسانی سے یوز کر سکتے ہیں. مور ایفیشینٹ ہے, ایک ٹائم کے اوپر بہت زیادہ لوگوں سے جو ہے وہ انٹریکشن پاسبل ہوتی ہے. ورسٹائل, یعنی اس میں پکچرز بھی آپ بھیج سکتے ہیں, آڈیو میسیجز بھی بھیجے جا سکتے ہیں, ویڈیوز بھی, ڈاکومنٹس بھی بھیجے جا سکتے ہیں. تو یہ ورسٹائل آپشن ہے الیکٹرانک میل. اس کے بعد جو انٹرنیٹ ہے وہ ہمارے لیے بہت زیادہ بینیفیشل ہو چکا ہے. فاسٹر کمیونیکیشن ہے. کس ویز میں فاسٹر کمیونیکیشن ہے؟ ایک تو
یعنی بہت تیزی سے جو ہے نا وہ ہم کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں لوگوں کے ساتھ۔ دوسرے نمبر پہ بگ سورس آف انفارمیشن ہے، یعنی انٹرنیٹ سے آپ کسی بھی طرح کی انفارمیشن کو بڑی آسانی سے جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ سورس آف انٹرٹینمنٹ پرپز کے لیے بھی انٹرنیٹ کو یوز کیا جا سکتا ہے، گیمز کھیلنے کے لیے، ویڈیوز دیکھنے کے لیے۔ ایکسیس ٹو سوشل میڈیا آج کل جو ہے وہ سارا کا سارا انٹرنیٹ کی وجہ سے ہی چل رہا ہے۔ آن لائن سروسز، آج کل بہت ساری آن لائن سروسز ہیں جو کہ آپ اویل کر سکتے ہیں فار دا بزنسز، اینڈ بہت ساری چیزیں ہیں جن کو آن لائن جو ہے وہ مطلب ہے خریدا بھی جا سکتا ہے اور بیچا بھی جا سکتا ہے۔ ای کامرس بھی جس طرح آج آپ لوگ دیکھتے ہیں دراز .pk کی ویب سائٹ ہے، اور اس طرح بہت ای کامرس کی ویب سائٹس ہیں جو کہ وہاں پہ چیزیں بیچتے بھی ہیں اور خریدتے بھی ہیں۔ تو یعنی وہاں پہ بائرز ہیں جو کہ آرڈر پلیس کرتے ہیں اور جو ہے وہ چیز آپ کے گھر کے اوپر ڈیلیور ہو جاتی ہے۔ تو یہ ہے ای کامرس۔ ای لرننگ، آپ جو ہے وہ آن لائن کلاسز لے سکتے ہیں۔ اسی طرح ای لرننگ میں جو ہے وہ بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ آپ گھر بیٹھے ویڈیوز کی شکل میں اور ٹیوٹوریلز کی شکل میں جو ہے وہ لرن کر سکتے ہیں۔ تو انٹرنیٹ کو ای لرننگ کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ تو یہ تھے آپ کے یونٹ 17 کے ٹاپکس۔ تھینک یو۔